مبارک ہو، جلوس میلاد النبی مبارک ہو، مبارک عید میلاد مبارک، مبارک نور از سپد روشن جہانا، سردار کی آمد، آقا کی آمد، مولا کی آمد، داتا کی امامت، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، چہرے والسہا، چہرے والسہا، اللہ تعالیٰ سب کو یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش و قدم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم